हेलो ये स्पेशल फॉर ऑल नौजवान के लिए। राज मोहब्बत के छिपा लेंगे तुम आओ तो सही, अरे जख्म दिल के सिला लेंगे तुम आओ तो सही। माना के शहर मशहूर है मेरा अंधेरों का शहर, अरे चांद आंगन में उगा लेंगे तुम आओ तो सही। चांद आंगन में उगा लेंगे तुम आओ तो सही। और माना कि हम अदब से बात नहीं करते, मगर सच कहूं तो मतलब से बात नहीं करते। अरे ये नरम लहजा प्यारी बातें तेरे लिए है, अरे इस लहजे में हम सबसे बात नहीं करते। एक मिनट हेलो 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 जी हेलो। शाहनवाज हसन बहुत बड़े शायर हैं, वो नात पढ़ते हैं। वो कौन सी पढ़ते हो? शाहनवाज हसन कौन सी हो बेटा? घुमा दो कैमरा, घुमा दो कैमरे से, घुमा दो लंबा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। नबी का पाए मनव्वर कहाँ कहाँ पहुँचा, न अक्ल पहुँची जहाँ तक नहीं गुमा पहुँचा। अगर न पहुँचे मेरे मुस्तफा की चौखट तक, ज़माना पहुँचा तो आखिर बता कहाँ पहुँचा। जो सबकी सुनते हैं डर उनका छोड़ कर गाफिल, किसे सुनाने भला अपनी दास्ता पहुँचा। और हुजूर आला हज़रत सैयद इमाम अहमद रज़ा कुद्दिसा सिर्रहु इरशाद फरमाते हैं, सरवर कहूँ कि मालिक व मौला कहूँ तुझे, अरे बाग़े खलील का गुल ज़ैबा कहूँ तुझे। तेरे तो वस्फ़ बेतनाई से है बरी, अरे हैरान मेरे शाह मैं क्या क्या कहूँ तुझे। और मैं क्या क्या बताऊँ कि क्या क्या मेरे मुस्तफ़ा है। जब कलंदरी लाहौरी कलम उठाते हैं तो फरमाते हैं, या इलाही दिखा दे वो मदीना कैसी बस्ती है, जहाँ पर रात दिन मौला तेरी रहमत बरसती है। मेरे रसूल के दीवाने वो है जिसे अबू बकर सिद्दीक कहा जाता है। मेरे रसूल के दीवाने वो है जिसे हजरत बिलाल कहा जाता है। अरे मेरे रसूल के दीवाने वो है जिसे हजरत इमाम हसन और हुसैन कहा जाता है, जो अहले बैत के ताजदार हैं। मेरे हुसैन वो है जिनके सदक़े में कायनात बनाई है। और अपनी उलमा के ज़बान में कहूँ तो कह सकता हूँ, उलमा अहले सुन्नत चले जा चीर कर जिगड़ा फाड़ कर अंदाज में बयान करते हैं। और क्या खूब कहते हैं, लिखते हैं, मेरे नबी का चला खानदान बेटी से, जरूर ये नहीं कि बेटों से नाम रोशन हो। अरे मेरे नबी का चला खानदान बेटी से। और जब बात मौला हुसैन की हुई है तो आइए इस लहजे को समाप्त करें और कलंदरी लाहौरी को याद करें। वो फरमाते हैं, हवा में रंग उड़ाकर हुसैन लिखता हूँ, हवा में रंग उड़ाकर हुसैन लिखता हूँ, दिल के लहू जलाकर हुसैन लिखता हूँ। अरे कुछ ऐसी मश्क है मुझको हुसैन लिखने की, हवा में रंग उड़ाकर हुसैन लिखता हूँ। और फारसी के एक शायर हैं, वो क्या खूब लिखते हैं, फरमाते हैं, यक जांचे कुन सादी मिस्की के दो सजजा, अरे साज़ें फिदाए सग दरबान मोहम्मद, अरे शशब कहीं पाए ज़लेवान मोहम्मद, जिब्रील अमी खातिम दरबान मोहम्मद। मेरे रसूल करो हेलो हेलो
اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال۔ اگر سیدے کے اعتبار سے دیکھا جائے تو کل اس لفظ کو کہتے ہیں جس میں ہر ایک چیز کی ملاوٹ ہو، ہر ایک چیز کا شمار ہو، یعنی اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے ارشاد فرما رہا ہے، مخاطب کر کے کہہ رہا ہے کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام۔ اگر آپ سورہ رحمان جانتے ہیں، سورہ رحمان کھول کر دیکھیے، اللہ ارشاد فرماتا ہے کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے دنیا کی تمام چیزیں فانی ہیں، اگر کچھ باقی رہے گی تو وہ میرے رب کی ذات ہے، وہ وحدہ لا شریک کی ذات ہے، وہ رب ذو الجلال کی ذات ہے، وہ پروردگار کی ذات ہے، وہ ان اللہ علی کل شیء قدیر کی ذات ہے۔ میرا رب وہ ہے جو قرآن میں فرماتا ہے وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ وَالَّذِي يُمِيتُنِي ثُمَّ يُحْيِينِ۔ میرا رب ارشاد فرماتا ہے کہ وہ میں ہی ہوں جو مرض دیتا ہوں، وہ میں ہی ہوں جو شفا دیتا ہوں، وہ میں ہی ہوں جو موت دیتا ہوں، وہ میں ہی ہوں جو زندگی دیتا ہوں۔ میرا رب وہ ہے جو ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے، میرا رب ہر شے پہ قادر ہے۔ قرآن مجید اٹھائیے، اللہ ارشاد فرماتا ہے یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بالسلطان۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں اپنے بندوں سے مخاطب ہو کے فرماتا ہے اے میرے بندے، یہ آسمان میں نے بنایا ہے، یہ زمین میں نے بنائی ہے، تم کہاں پر جاؤ گے؟ تم جہاں بھی جاؤ گے وہاں میری ہی سلطنت پاؤ گے۔ ارے میرا رب وہ ہے جو لفظ کن سے پوری دنیا کو پیدا کرتا ہے، میرا رب وہ ہے جو محبوب کے صدقے میں پوری کائنات کو بناتا ہے۔ ابھی حضرت اسٹاپ کر دیجیے، آیا نہیں گاڑی۔ میرے ایک بہت عزیز شاعر ہیں، انہوں نے کیا خوب کہا ہے کہ رتبہ نبی کا سب سے بڑا ہے خدا کے بعد۔ ارے آئے گا اب نبی نہ کوئی مصطفیٰ کے بعد، اور کتنے فتح کے بعد یہ زوہر نے کہہ دیا ارے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ یا رب دکھا دے جلوے رخسار مصطفیٰ، مانگوں گا پھر دعا نہ کبھی۔ اس دعا کے بعد لوگ حیران ہیں اور پوچھتے ہیں یہ مدینہ کیا ہے، یہ مدینہ کیا ہے، لوگ اتنا مدینے کا ذکر کیوں کرتے ہیں؟ تو میں بتاؤں مدینہ کیا ہے۔ مدینہ وہ ہے جس کے سائے میں امام حسن اور حسین کی پرورش ہوئی ہے۔ مدینہ وہ ہے جہاں سے ہم غریبوں کو خیرات ملتی ہے۔ ارے مدینہ وہ ہے جس کے صدقے میں اللہ نے رمضان کو بنایا، قرآن مجید کو اتارا، آیت بھی پیش کی شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، آیت پیش کی یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، آیت پیش کی۔ اللہ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے مالک یوم الدین۔ اگر میں اپنی زبان سے کہوں کہ میں وہ ہوں جو صبح اٹھتا ہوں، دوڑتا ہوں، اپنے کام پہ جاتا ہوں، تو سامنے والا اعتبار کرے گا، ویسے ہی میرا رب قرآن میں فرما رہا ہے مالک یوم الدین، روز جزا کا مالک، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ ہم اپنے رب سے سیدھی راہ کی طلب کر رہے ہیں، یا اللہ مجھے سیدھی راہ دکھا اور بتاؤں میرا رب کون ہے۔ تو دھیان سے سنیے، آج اگر کسی بچے کو چوٹ لگ جائے اور اس کی بینائی ہو، اسے سلائی لگے، آج اگر کسی بچے کو ٹاکا لگے تو اس کے ماں کو ایسا درد ہوتا ہے، لگتا ہے کہ اس کی ماں کے کلیجے کو سلا جا رہا ہو۔ قربان جائیے، میرا رب وہ ہے جو فرماتا ہے میں 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہوں، اور بتاؤں تو شاعروں کے انداز میں آتا ہوں، 2 منٹ کے مختصر وقت میں اپنی گفتگو کو سمیٹتا ہوں۔ ارے میرا اسلام، جی ادھر سے حضرت کو دکھائیے، حضرت کا آرڈر ہو رہا ہے کہ رکھ دیجئے، تو رکھ دے رہے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.